बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपको एक अल्लाह वाले बोलने वाली बकरी और बदकार औरत का एक खूबसूरत सा वाक़या सुनाने वाले हैं। अल्लाह वाले के साथ औरत गलत काम करना चाहती थी, तो इसके साथ आखिर क्या हुआ और बोलने वाली बकरी का क्या वाक़या है, आइए सुनते हैं। ये खूबसूरत वाक़या किसी गांव में एक अल्लाह वाले रहा करते थे। इनके अच्छे अमल से वहाँ के लोग बहुत खुश थे और बहुत ही ज़्यादा अकीदत रखते थे। इस बस्ती का सरदार इस अल्लाह वाले का मुरीद था। उसे कोई भी मसला अगर दरपेश होता तो वो फ़ौरन अल्लाह वाले के पास पहुंच जाता। अल्लाह ताला ने इस अल्लाह वाले की इबादत और अच्छे कामों की वजह से खुश होकर वहाँ एक अंगूर की बेल तैयार कर दी थी। इस बेल में छोटे छोटे अंगूर नहीं आते थे, बल्कि एक अंगूर इतना बड़ा होता कि वो 10 आदमियों के लिए काफ़ी हो जाता। दोस्तों, अल्लाह ताला बहुत बड़ा मेहरबान और अपने बंदों से बेइंतहा मोहब्बत करने वाला है। अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं, लेकिन पूरी कायनात अल्लाह की मोहताज है। इस अल्लाह वाले का मकान एक पहाड़ की चोटी पर था। वो इससे उतरकर कभी नीचे नहीं आते थे। दोस्तों, जहाँ आपका चाहने वाले होंगे वहाँ आपके दुश्मन भी ज़रूर होंगे, जो आज की कामयाबी और आपकी इज़्ज़त को देखकर आपसे हसद ज़रूर करेंगे। एक आदमी जिसका अपना फलों का बाग था, वो हमेशा ये बात सोचता कि मेरे पास तो इतने बड़े अंगूर कभी नहीं हुए। आखिर इसने ऐसा कौन सा बीज लगाया है, कैसे मीठे रसीले अंगूर इस अल्लाह वाले के यहाँ लगते हैं। वो दिन रात अल्लाह वाले को बर्बाद करने की साजिश रचता। लोग जो दूर दराज से इस अल्लाह वाले के पास दुआएं करवाने के लिए आते थे, वो चाहता था कि किसी तरह इनके दिलों में इस अल्लाह वाले के लिए नफ़रत पैदा कर दी जाए। शैतानी घटिया सोच वाले ऐसी गंदी बातें सोचते हैं कि कैसे अल्लाह ताला के नेक और मुकर्रब बंदों को नीचा दिखाया जाए, कैसे उन्हें बर्बाद किया जाए। एक फाहिशा औरत जिसके साथ इस शैतानी दिमाग वाले इंसान के नाजायज़ ताल्लुकात थे, एक दिन वो इससे कहने लगा, मैं देखना चाहता हूँ कि तुम मेरे कितने काम आती हो। वो औरत कहने लगी, जो काम भी मुझसे लेना चाहते हो तुम ले सकते हो, और ख़बरदार कानों कान किसी को खबर नहीं होनी चाहिए। वो फाहिशा औरत मुस्कुरा कर कहने लगी, ये तो मेरे दाएं हाथ का खेल है, ये काम बहुत आसानी के साथ हो जाएगा। फिर वो कहने लगी, हर काम का तूने मुझसे मुआवजा लिया है, तो फिर आज तुम मेरे लिए क्या करना चाहोगे। वो कहने लगा, जो चाहे ले लेना, लेकिन काम तो सुन ले। इस बाग वाले ने कहा कि ऊपर पहाड़ पर जहाँ वो आबिद अल्लाह का नेक बंदा रहता है, बस इसके साथ कुछ ऐसा काम कर कि वो सबकी नज़रों में गिर जाए। लोग इससे नफ़रत करने लगे। जो लोग उसे दुआ करवाने के लिए आते हैं, ख़ास तौर पर बस्ती का सरदार जो इसका मुरीद बनकर बैठा हुआ है, जो अपने हर छोटे बड़े मामले में इसके साथ मशवरा लेता है, इससे दुआएं करवाना छोड़ दे, लोग इससे नफ़रत करना शुरू कर दें। मैं चाहता हूँ कि वो अपनी जगह से हट जाए और वो अंगूर की बेल जो इसके पास लगी हुई है, मैं उसे वहाँ से ला कर अपने बाग में लगा लूँ। यहाँ पर बड़े बड़े अंगूर लगें। वो कहने लगी, चलो ठीक है, मैं तुम्हारा ये काम बहुत आसानी से कर दूँगी, लेकिन वही बात है कि इस बात के लिए तुम मुझे कितने पैसे दोगे। इसने कहा, अरे मैंने तुझसे कहा ना, जो चाहे ले सकती हो। चल, मेरे पास एक नायाब बकरी है जो बहुत ही ज़्यादा दूध देती है। अब जा और जाकर अपना काम शुरू कर। दोस्तों, हम सब ही जानते हैं कि जो अल्लाह वाले होते हैं वो इन तमाम बातों से बेखबर होते हैं। वो तो बस अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ होते हैं। अब वो फाहिशा औरत एक गरीब औरत के रूप में बकरी को साथ लेकर अल्लाह वाले के घर की तरफ चल पड़ी। जब वो पहाड़ पर पूरी तरह से चढ़ चुकी, उसे एक मकान नज़र आ रहा था। दरवाजे पर जाकर इसने दरवाज़ा खटखटाया। अल्लाह वाले ने पूछा, कौन है। वो कहने लगी, मैं गरीब बेसहारा औरत हूँ, अपने घर की तरफ जा रही थी, अंधेरे में रास्ता भटक गई। अब अकेले आगे जाने से मुझे खौफ लग रहा है। आप एक रात मुझे अपने घर में जगह दे सकते हैं। फिर वो अल्लाह वाले कहने लगे, मैं किसी गैर महरम औरत, अजनबी औरत को अपने घर में आने की इजाज़त नहीं दे सकता, मुझे माफ़ करना। अल्लाह वाले की ये बात सुनकर वो औरत ज़ारों की तार रोने लगी। इसको ये अनकार बर्दाश्त न हुआ। इसने कहा, मुझे लगता था आप कोई भले इंसान हैं। मैंने लोगों से आपकी तारीफ़ सुन रखी थी। मुझे सिर्फ़ एक रात के लिए पनाह दे दें। मैं अकेले आगे जाने से डरती हूँ, मुझे बहुत डर लगता है। मैं सुबह होते ही आपके घर से चली जाऊँगी, मैं वादा करती हूँ। दोस्तों, अल्लाह वाले जब इस औरत के इस बात को सुना
وہ اس کے فتنے سے ناواقف تھے۔ ان کا دل بہت نرم ہو گیا۔ انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے، تم میں ایک کام کرو گے، اندر آ جاؤ پر میری عبادت کے کمرے سے دور رہنا۔ وہ جانتر عورت مسکرائی اور اپنی بکری کو ساتھ لے کر کمرے میں داخل ہو گئی۔ گھر کے کونے میں انگور کی ایک بیل تھی۔ اس نے اپنی بکری کو لے جا کر اس بیل کے ساتھ باندھ دیا تاکہ بکری کو جب کھولے گی تو انگور کی بیل بھی اگڑ کر اس کے ساتھ ہی آ جائے گی۔ اللہ والے پھر سے اپنی عبادت میں مصروف ہو گئے۔ وہ عورت جو اپنے آپ میں بہت غرور کر رہی تھی کہ میں تو ایک چٹکی میں اس آدمی کو، اس مرد صالح کو اپنے جال میں پھنسا لوں گی، میں نے اپنے حسن و جمال کے جال میں پھنسایا ہے، یہ تو بہت آسانی سے میری مٹھی میں آ جائے گا۔ یہی سوچ لیے جو اب تک عبادت والی جگہ سے دور تھی، لیکن وہ آہستہ آہستہ اس پاک جگہ جانے لگی۔ جب اللہ والے نے سلام پھیرا تو اس کو اتنا قریب پا کر وہ کہنے لگے، میں نے تم سے کہا تھا نا یہاں سے فاصلے پر جا کر بیٹھو۔ وہ کہنے لگی، دراصل مجھے بھوک لگی ہے، بس میں اس لیے آپ کے پاس آئی ہوں، اگر آپ کے پاس کچھ کھانے کو ہو تو مجھے دے دیں۔ اللہ والے نے کہا، میرے پاس کھانے کے لیے کوئی بھی چیز موجود نہیں ہے۔ کہا، میرے پاس صرف ایک انگور ہے۔ اللہ والے نے اس کو انگور توڑ کر دیا۔ وہ آدھا انگور بھی نہیں کھا سکی۔ اس کے بعد وہ انگور کو پھینکنا چاہتی تھی۔ اللہ والے نے کہا، ایسا نہ کرنا، انگور اس طرح پھینکو گی تو بہت برا ہو جائے گا۔ یہ بات سنتے ہی وہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی، کیا برا ہو جائے گا؟ اللہ والے نے کہا، یہ انگور برکت والے ہیں اور اس کے ایک ایک قطرے میں اللہ نے شفا رکھی ہے، اس لیے تم نے جتنا کھانا تھا کھا لیا، اب دیکھو کیا ہوتا ہے۔ بدکار عورت دیکھتی رہی، انگور پھر سے اس شکل میں آ گیا جیسے اب تک اسے کسی نے کھایا بھی نہ ہو۔ اللہ کی قدرت کی اس نشانی کو دیکھنے کے باوجود اس کا ایمان نہ جاگا۔ اس عورت کے دل میں اللہ کا خوف پھر بھی پیدا نہ ہوا۔ اب وہ اللہ والے کو بہکانے کے حربے استعمال کرنا چاہتی تھی۔ جیسے ہی وہ پھر سے تسبیح پڑھنے لگے، اس نے ان کے پاس آ کر انہیں اکسانے کی کوشش کی۔ پھر کہا، آپ کو مجھ میں خوبصورتی نظر نہیں آتی؟ میں بے بس لاچار تنہا عورت ہوں جس کا کوئی بھی نہیں، کیا اس کو آپ کا ساتھ نہیں مل سکتا؟ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں، میں پوری زندگی آپ کی باندی بن کر رہوں گی۔ میرا آپ پر دل آ گیا ہے، میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے، میں آپ کو ہمیشہ کے لیے اپنا بنانا چاہتی ہوں، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا ہمارے اس رشتے کے بارے میں۔ اللہ والے نے اپنی آنکھیں کھولیں اور غصے میں کہنے لگے، تم یہاں ایک رات کی پناہ لینے کے لیے آئی تھی یا مجھ سے غلط کام کروانے کے ارادے سے آئی تھی؟ وہ انگور کھا چکی تھی تو سچ کہنے لگی، مجھے آپ کے ساتھ رات گزارنی ہے، مجھے آپ کے ساتھ رات گزارنی ہے۔ میرے اس باغ والے مالک نے مجھ سے آپ کے پاس بھیجا ہے تاکہ اپنی قاتلانہ اداؤں سے میں آپ کو بھٹکا دوں۔ اللہ والے نے کہا، وہ کیوں ایسا چاہتا ہے؟ وہ کہنے لگی، اس لیے ایسا چاہتا ہے تاکہ اس کی نیک نامی پر دبا لگ جائے، آپ برباد ہو جائیں، لوگ جو آپ کے بہت عزت کرتے ہیں وہ آپ کے خلاف ہو جائیں، آپ کے کردار پر کیچڑ اچھالیں، اور یہ انگور کی بیل اپنے باغ میں لے جا کر لگانا چاہتا ہے تاکہ اس باغ میں بڑے بڑے انگور آ جائیں۔ اللہ والے نے اس عورت سے سارے کا سارا سچ اگلوا لیا۔ اس بزرگ کو بہت جلال آ رہا تھا، لیکن آپ نے اس وقت اپنے غصے کو برداشت کیا اور کہا، اے عورت، تو کیا چاہتی ہے؟ وہ کہنے لگی، میں آپ کے ساتھ وہی کام کرنا چاہتی ہوں جو اس کے ساتھ ہمیشہ کرتی آ رہی ہوں۔ اللہ والے نے کہا، تجھے اللہ کا خوف نہیں؟ اس نے کہا، نہیں، مجھے ذرا بھی خوف نہیں، میں بس آپ کے ساتھ رات گزارنا چاہتی ہوں اور پھر میں یہاں سے چلی جاؤں گی، کسی کو کانوں کان کی خبر نہیں ہوگی، کسی کو میرے یہاں آنے کا پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اللہ والے نے کہا، کسی کو پتہ چلے یا نہ چلے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ یہ غلط ہے، میں تجھے سمجھا رہا ہوں، تو چپ چاپ یہاں سے واپس چلی جا، تو بچ جائے گی۔ اگر تو نے وہی غلطی کی جو کتنی بدکار عورتیں کرتی رہتی ہیں صرف دولت کے لالچ میں، تو تم بھی سن لو، تیری دنیا بھی تباہ ہو جائے گی اور آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ اپنی دنیا اور آخرت کو تباہ و برباد نہ کر، چپ چاپ یہاں سے چلی جا۔ اللہ والے کہنے لگے، ڈر اللہ کی پکڑ سے، ڈر قبر کے عذاب سے، ڈر آخرت کے عذاب سے، ڈر، توبہ کر لے، اس برے کام سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لے اور چپ چاپ یہاں سے چلی جا۔ میں تجھے کبھی کچھ نہیں کہوں گا بلکہ تیرے حق میں ہدایت کے لیے دعا کروں گا۔ وہ کہنے لگی، میں نے اپنے مالک کا نمک کھایا ہے، اس لیے میں آپ کے ساتھ آج کی رات گزار کر ہی جاؤں گی۔ اس کے بعد وہ عورت غلط ارادے سے اللہ والے کے قریب آنے لگی اور اچانک ایک ٹھوکر کھا کر وہ زمین پر گری اور اسی موقع پر وہ ہلاک ہو گئی۔ یہ سب کچھ دیکھ کر
वो अल्लाह वाले ज़रा भी न घबराए, बल्कि वो जानते थे ये सब कुछ अल्लाह ताला की मर्ज़ी से हुआ है। लेकिन अब इस औरत का कुछ न कुछ बंदोबस्त तो करना था। यहाँ पर इसका मालिक जो इस औरत से ये कह चुका था कि सुबह तक अगर तू वापस ना आई तो मैं अपने साथियों के साथ तेरे पास आ जाऊँगा। और फिर यही हुआ। सुबह तक जब वो औरत वहीं पर पड़ी रही, अल्लाह वाले ने इसको एक चादर से ढक दिया था। वो आदमी अपने साथियों के साथ अल्लाह वाले के इस मुकाम तक पहुँचा। अल्लाह वाले इबादत में मसरूफ़ थे। वो शख्स कहने लगा, देखो वो आदमी तो इधर नमाज पढ़ रहा है और मेरी नुकरानी कहाँ है। लोग इस नुकरानी को ढूंढने लगे, लेकिन वो क्या देखते हैं कि इस नुकरानी की लाश वहाँ पड़ी हुई है और बकरी भी बेल के साथ बंधी हुई थी। इस बदकार औरत की लाश को देखकर वो आदमी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, वो देखो इसकी लाश यहाँ पर पड़ी हुई है और मेरी बकरी भी वहाँ बंधी हुई है। इस आदमी ने मेरी मुलाजमा का कत्ल कर दिया। मैंने तो उसे इस अल्लाह वाले की खिदमत के लिए भेजा था, बकरी का दूध पिलाने के लिए भेजा था, लेकिन इसने तो इसका कत्ल ही कर दिया। और मुझे लगता है कि इसने इसके साथ बदकारी भी ज़रूर की होगी, क्योंकि इसके कपड़े फटे हुए हैं। ऐ लोगों, अब इसको सज़ा दो। अब वो लोग जो इस अल्लाह वाले की इज़्ज़त करते थे वो भी इस जालिम की बोलने लगे। अब तो एक गरीब औरत का कत्ल भी कर दिया। आपको तो हम अल्लाह के नेक बंदा समझते थे, आपके बारे में कभी हमने ऐसा सोचा भी नहीं था। हम आप पर कितना भरोसा करते थे, आपसे दुआएं करवाते थे, लेकिन आपने हमारी नज़र में खुद को गिरा दिया। अब आपको हम अपने सरदार के पास लेकर जाएंगे। वो आदमी चीख चीख कर कहने लगा, हाँ हाँ, इसको सरदार के पास ले जाओ, वो तो इस आदमी का मुरीद ख़ास है। अब इसको भी पता चलेगा कि ये आदमी कितना बुरा है। इसने मेरी मुलाजमा के साथ ना सिर्फ बदकारी की बल्कि इसका कत्ल भी कर दिया। अब मैं उसे हरगिज़ नहीं छोड़ूंगा। इसके बाद इन लोगों ने अल्लाह वाले को जंजीरों से जकड़ लिया। लोगों ने अल्लाह वाले को जंजीरों से जकड़ लिया और वो आदमी झुक के इसके अंगूर की बेल के पास गया। इसने बकरी को खोलने के बहाने वो बेल भी निकाल ली और चालाकी के साथ अपने साथ लेकर चल पड़ा। वो अल्लाह वाले इन तमाम लोगों की बातों को सुनकर खामोश थे, क्योंकि इनको अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा था कि वो ज़रूर इसकी गवाही दिलाएंगे जहाँ पर इस अल्लाह वाले की इज़्ज़त की जाती थी। अब इनको बुरा भला कहा जाने लगा। उन्होंने इस गरीब औरत का कत्ल किया और इसके साथ बदकारी भी की। बीच चौराहे पर ले जाकर इनको खड़ा कर दिया गया। वहाँ के सरदार अल्लाह वाले के पास आए और कहने लगा, आपकी हम बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करते थे। मैं तो आपका मुरीद ख़ास था, हमेशा आपसे दुआएं करवाता था, हर छोटे बड़े मामले में आपसे मशवरा लिया करता था, लेकिन आपने गरीब और लाचार औरत के साथ बहुत बुरा किया। अल्लाह वाले ने कहा, मैंने अब तक अपनी सफाई में कुछ भी नहीं कहा, मैं खामोश था। क्या तुम लोग इस बात पर यकीन कर सकते हो? अपने दिल पर हाथ रखकर सोचो, क्या मैं कभी ऐसा कर सकता हूँ? अल्लाह वाले की बातें सुनकर सरदार कुछ देर सोच में पड़ गया। फिर कहने लगा, मैं तो यकीन नहीं करता, लेकिन ये लोग तो यही कह रहे हैं ना कि उन्होंने अपनी आंखों से सब कुछ देखा। अल्लाह वाले ने कहा, कभी कभी आंखों का देखा भी तो झूठ होता है। अच्छा, अगर कोई मेरी गवाही दे तो क्या तुम यकीन करोगे? सरदार कहने लगा, भला कौन आपकी गवाही देगा, क्योंकि ये आदमी तो आपके खिलाफ ही बोल रहे हैं और मैं इनकी बातों पर यकीन कर रहा हूँ, क्योंकि ये लोग 10 आदमी हैं जिन्होंने आपको ऐसी हालत में देखा। अल्लाह वाले ने कहा, उन्होंने मुझे किस हालत में देखा? मैं तो अल्लाह की इबादत कर रहा था। वो बस्ती का सरदार बोला, आपको अल्लाह की इबादत करते देखा, लेकिन वो औरत तो वहाँ पर पड़ी हुई थी। इसके फटे हुए कपड़े इसकी रात का हाल बता रहे थे, इसलिए अब मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता। अल्लाह वाले ने कहा, मुझे इन आदमियों की गवाही नहीं चाहिए जो कि ज़रा सी बात पर बुक रहे हैं और मेरे खिलाफ बोलने लगे हैं। मैं इंसानों पर भरोसा ही नहीं करता, लेकिन अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करता हूँ, तो फिर अल्लाह ताला किसी को आपकी गवाही के लिए भेजेगा। अल्लाह वाले ने कहा, वहाँ पर कोई इंसान तो मौजूद नहीं था, लेकिन इस औरत की बकरी ज़रूर मौजूद थी। अगर वही मेरे लिए गवाही दे दे तो क्या तुम लोग मान लोगे, मेरा यकीन करोगे? अल्लाह वाले की बातें सुनकर तमाम लोग ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे और कहने लगे, अच्छा, तो क्या अब एक बेज़ुबान जानवर आपके लिए गवाही दे देगा? अगर ऐसा है तो ठीक है, तो फिर हम वाकई आपकी बात को मान लेंगे और कहेंगे कि आप सच्चे हैं, आपने जो कुछ कहा वो सब सच है, हम आपकी बातों पर यकीन कर लेंगे।
جس نے بھی یہ گناہ کیا ہے پھر اس کو سزا دی جائے گی۔ اب اس باغ والے کی بکری کو لایا گیا۔ اللہ والے نے کہا تم لوگ بکری کو تو لے کر آ چکے ہو، لیکن اب مجھے ایک انگور بھی چاہیے۔ وہ سردار کہنے لگا انگور کی بیل کہاں ہے؟ باغ والے کی طرف دیکھ کر اللہ والے نے کہا اس کے پاس وہ انگور کی بیل ہے، اس سے کہو انگور توڑ کر لا کر دے اسے پہلے کہ وہ انگور سوکھ جائیں۔ اللہ والے کی بات پر وہ آدمی تھر تھر کانپنے لگا، کیونکہ سردار کا حکم تھا۔ اس نے اپنے آپ کو اچھا بنانے کے لیے ایسا کیا، ورنہ وہ ایسا کبھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مجبوراً اس نے انگور توڑا اور اللہ والے کے پاس لے جا کر دے دیا۔ اب وہ اللہ والے کہنے لگے اس انگور کا رس تھوڑا سا نکالو اور اس بکری کے منہ میں ڈالو۔ یہ بات سنتے ہی وہ تمام لوگ زور زور سے ہنسنے لگے۔ عجیب تماشا ہو رہا ہے، کیا یہ اسپیکر بکری بولنے لگے گی اور یہ تمہارے حق میں گواہی دے گی؟ اللہ والے نے کہا میری بات کو مانو، اللہ تعالیٰ کو اگر تم مانتے ہو تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ اس وقت یہ عمل کیا جا رہا تھا۔ انگور کا رس نکال کر بکری کو پلانے کی تیاری کی جا رہی تھی، اور یہاں پر اللہ والے اس وقت اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے تھے، یا اللہ، یا رب ذوالجلال، اے رب کائنات، یا ربنا یا ربنا یا ربنا، تو سب کچھ جانتا ہے، تو نے سب کچھ دیکھا ہے۔ میں نے ہمیشہ صرف تجھ سے محبت کی ہے، تیری عبادت کی ہے، تجھے جاننا ہے، تجھے ماننا ہے، اور تو نے شو کر مجھے انعام کے طور پر یہ انگور کی بیل دی، جو زمین انگور نہیں بلکہ آسمانی انگور ہیں۔ اس لیے میں نے لوگوں کا علاج بھی کیا، اور شفا دینے والا تو ہی ہے، لیکن عمل تو یہاں سے کیا جا رہا تھا۔ یا اللہ، میں تجھے اپنی نیک اعمال کا نہیں، اپنی عبادت کا نہیں، اپنی ریاضت کا نہیں، اپنے ذکر و اذکار کا نہیں، تجھے تیری رحمت کا واسطہ دیتا ہوں، کیونکہ میری عبادت کچھ بھی نہیں، میرا عمل کچھ بھی نہیں، میرا لوگوں کی طرف دعا کرنا یہ کچھ بھی نہیں۔ مولا، تیری رحمت بہت بڑی ہے، کیونکہ تو اپنے بندوں سے بے انتہا محبت کرتا ہے، تو مہربان ہے، اگر تو چاہے تو میں اس عذاب سے بچ سکتا ہوں، پھر مجھے اس بکری کی گواہی مل جائے گی۔ یہ بکری میرے لیے بول پڑے، اس لیے نہیں کہ میں موت سے ڈرتا ہوں، ہاں میں ڈرتا ہوں تیری ناراضگی سے، میں ڈرتا ہوں ذلت و رسوائی سے، بس تم مجھ سے ناراض نہ ہونا۔ دنیا بھلے مجھے چھوڑ دے، لیکن مولا تو مجھے کبھی نہ چھوڑنا۔ میں اس لیے گواہی نہیں چاہتا کہ لوگ میری عزت کریں، میرے آگے پیچھے پھریں، میں بس یہ چاہتا ہوں یہ نہ سوچیں کہ اللہ کی عبادت کرنے والا ایک بدکار شخص نکلا۔ وہ جسے ہم نے اللہ والا سمجھ رکھا تھا، وہ تو اللہ کا نافرمان، نفس پرست اور باغی نکلا۔ اس لیے یا اللہ، میرے حال پر رحم کر، اس بکری کو بولنے والا بنا دے، اس بکری کو میرا گواہ بنا دے، تو اس کو قوتیں ہوائی عطا فرما۔ یہاں پر جیسے ہی انگور کا رس بکری کے منہ میں ڈالا گیا، اللہ پاک کے حکم سے وہ فوراً بول اٹھی۔ اس نے کہا میں گواہی دیتی ہوں ایک رب کی، جس کو ہم سب اپنا رب مانتے ہیں، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور آخری رسول ہیں۔ میں شہادت دیتی ہوں، میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ بدکار عورت اس نیک اللہ والے کو بہکانا چاہتی تھی، اور وہ اس باغ والے آدمی کی طرف سے بھیجی گئی تھی۔ یہ اس اللہ والے سے جلتا ہے، حسد کرتا ہے، اور یہ ان لوگوں کے سامنے ان کو برا بنانا چاہتا تھا، اس لیے اس نے یہ سارا کھیل رچا۔ اصل میں یہ بیل اللہ تعالیٰ نے ان اللہ والے کو دی تھی، یہ اس کو پانا چاہتا تھا، اور اپنے باغ میں لگا کر بڑے بڑے انگور بیچ کر بہت سارا پیسہ کمانا چاہتا تھا۔ یہ اس کی چال تھی، اور وہ عورت کوئی غریب عورت نہیں تھی، بلکہ اس کے ایک حکمرانی تھی۔ اصل میں قصوروار یہ باغ والا اور وہ عورت ہے، اللہ والے کا کوئی قصور نہیں۔ اب لوگوں کو اصلیت کا پتہ چل چکا تھا۔ سردار اس باغ والے کے پاس آیا، اس نے کہا تم نے ایک نیک اللہ والے کے اوپر اتنا گھٹیا الزام لگایا، اللہ تعالیٰ تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کرے گا۔ اس جانور کی گواہی قبول کی گئی۔ وہ عورت جو اپنے انجام تک پہنچ گئی، اب تم بھی اپنے انجام کے لیے تیار ہو جاؤ۔ اس کے بعد اسے سب کے سامنے یعنی سر عام پھانسی دے دی گئی، اور اللہ والے پھر سے اپنے مکان پر آ گئے۔ انگور کی بیل جو پہلے اس آدمی کے پاس آ کر زوم چکی تھی، لیکن جیسے ہی اللہ والے نے اسے اپنی جگہ پر لگایا، وہ پھر سے ہری بھری ہو گئی، اور وہ بکری بھی اس کو توفیق کے طور پر دے دی گئی۔ لوگ جو آپ کے پاس پہلے دعا کے لیے آیا کرتے تھے، اب بھی دعا کے لیے آپ کے پاس آنے لگے۔ دوستو، برائی کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے،
انسان غلط راستے کو چنتا ہے تو اس کا انجام پھر اسی طرح سے ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیں حق کے راستے پر چلنا چاہیے، ہمیشہ سچ بولنا چاہیے، ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے، کیونکہ دینے والا صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ انسان تو ذریعہ بن سکتا ہے، وسیلہ تو بن سکتا ہے، لیکن اصل میں ادا کرنے والی ذات کو صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری فیملی کا حصہ ضرور بنیے گا۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔